अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ बहनों, क्या हाल है आपका? उम्मीद है आप सब ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्लाह ताला हम सबको ईमान की बेहतरीन हालत में रखे और कुरान सीखते सिखाते और इल्मी बातें हमें सीखते सिखाते रखे। अल्लाह पाक और इल्म के साथ अमल करने की हमें तौफ़ीक और सआदत नसीब फरमाए, पक्का सच्चा मुसलमान बनाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। आज हम रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज मैंने जो टॉपिक ढूंढा है जिस पे हम डिस्कस करेंगे, जिसको हम सीखने की और समझने की कोशिश करेंगे, वो है शिर्क। शिर्क के बारे में हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में क्या इरशाद फरमाया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में क्या इरशाद फरमाया है, और फिर देखना यह है कि दरअसल शिर्क होता क्या है। तो इसकी जो मुख्तलिफ़ अक़साम हैं उनको हम देखेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि हम शिर्क से हम कैसे बच सकते हैं, क्योंकि शिर्क इतना बड़ा गुनाह है जो किसी सूरत माफ़ नहीं है। कि अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि मैं तुम्हारे हर गुनाह को तो माफ़ कर दूंगा, लेकिन शिर्क को कभी किसी सूरत माफ़ नहीं करूंगा। तो हमें देखना यह है कि शिर्क दरअसल होता है क्या है, इसकी तारीफ़ देखते हैं। तौहीद, दरअसल हमारा दीन जो है ना, वो तौहीद की बुनियाद पे कायम है। तौहीद का मतलब है अल्लाह ताला को एक वाहदहू ला शरीक मानना, और इसकी जो ज़िद है वो शिर्क कहलाती है। और शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है और जुर्म है बहुत बड़ा, जो नाकाबिल माफ़ी है, जिसके बारे में अल्लाह ताला ने ख़ुद भी फरमा दिया है कुरान मजीद में। जहाँ भी जुल्म आता है, अगर इसके सियाक़ व सबाक़ को देखा जाए तो इसके मायने अगर वहाँ पे मुअय्यन नहीं है, यानी ज़ालिमीन के, तो वो मुशरिक के मायने में ही आता है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, बेशक शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। अरबी ज़बान में जुल्म का मतलब है किसी चीज़ को उसके असल मकाम से हटाकर किसी और जगह रखना, जबकि अदल इंसाफ़ यह है कि हर चीज़ को उसके असल मकाम पे रखा जाए। शिर्क दो सूरतों में से एक सूरत में होता है, ठीक हो गया। अब इसकी सूरतें हम देखेंगे। मखलूक़ात में से किसी को उठाकर, अब एक पहली सूरत ये होती है कि मखलूक़ात में से किसी को उठाकर अल्लाह के बराबर बिठा दिया जाता है, और दूसरी सूरत में नाउज़ बिल्ला अल्लाह को गिरा कर मखलूक़ात की सफ़ में लाया जाता है। यानी या तो हम किसी को इतना ऊंचा ले जाते हैं कि वो अल्लाह के करीब उनको बिठा देते हैं, नाउज़ बिल्ला, या नाउज़ बिल्ला अल्लाह की सिफ़ात में कुछ कमी करके इंसानों के बराबर या मखलूक के बराबर ले आते हैं। दोनों सूरतों में से एक सूरत शिर्क की हर वक्त मौजूद रहती है। तो इससे हमें मालूम हुआ कि जुल्म का सबसे बड़ा मस्ताक शिर्क है। गौर करें तो पता चलता है अगर आप अपने वक्त का एक लम्हा भी ज़ाया करते हैं तो ये भी अपने ऊपर जुल्म करना है। लेकिन ये जुल्म के ज़मरे में नहीं आएगा, शिर्क के ज़मरे में नहीं आएगा ये जो जुल्म है ये वाला, क्योंकि इस जुल्म से तो कोई शख्स बरी नहीं हो सकता। अब तक गुफ्तगू से ये वाज़ह हो गया कि एक तरफ तो हमारा दीन में सबसे बड़ा जुर्म, सबसे बड़ा गुनाह और सबसे बड़ा जुल्म जो नाकाबिल माफ़ी है वो शिर्क है, और दूसरी तरफ सबसे बड़ी सनद, सबसे बड़ा सर्टिफिकेट, सबसे ऊंचा मकाम यह है कि इंसान शिर्क से बिल्कुल पाक हो। अब इन दो चीज़ों को अगर हम अपने जहन में रखें तो ये नतीजा निकलता है कि हर गुमराही, जलालत और कजरवी, ख्वाह वो नज़रियात की हो या कायद की हो या माल की हो, अगर तर्जिया किया जाए तो मालूम होगा कि इसके सिरे कहीं ना कहीं शिर्क से मिलते हैं। हर खैर खूबी, भलाई, नेकी, सेहत फ़िक्र, सेहत अक़ीदा, सेहत अमल वगैरह के जितने भी शोबे हैं वो सब तौहीद से जा मिलते हैं। इससे मालूम हुआ कि शिर्क दरअसल शजर खबीसा है और तौहीद की मिसाल शजर तैयबा से है। इस शजर तौहीद के लिए कुरान मजीद में एक तमसील आती है और उसके अल्फाज हैं, असलुहा साबितुम व फ़रुहा फ़िस्समाई। इसकी जड़ मजबूत व मुस्तहकम और इसकी शाख आसमान तक पहुंची हुई है। यहाँ जड़ से मुराद तौहीद के दरख्त की जड़ें हैं जो इतनी मजबूत बताई जा रही हैं। इस शिर्क को समझने के लिए ज़रूरी है कि वो असूल तलाश कर लिए जाएँ, जिससे शिर्क चाहे जिस सूरत में और शक्ल में आ रहा हो वो भी नया भेस बदले, इसको इंसान पहचान ले। यानी हमें शिर्क को समझने के लिए उसके फार्मूले को समझना होगा, ताकि हम जो शिर्क जो मुख्तलिफ़ शक्लें बदल के हमारे पास आता है हम उसको आसानी से पहचान सकें। अब शिर्क की अक़साम देख लेते हैं। इसकी दो बड़ी किस्में हैं दरअसल, शिर्क जल्ली और शिर्क ख़फ़ी। शिर्क जल्ली नुमाया और खुल्लम खुला शिर्क है, जैसे एक शख्स बुत की पूजा कर रहा है और उसको सजदा कर रहा है, ये शिर्क जल्दी कहलाएगा। यानी वाज़ेह तौर पे हमें पता है कि अल्लाह के सिवा किसी और को पूज रहा है। नंबर दो है शिर्क ख़फ़ी। ये वो शिर्क है जो बज़ाहिर नज़र नहीं आता, बल्कि तज्ज़िया करके पता चलता है कि शिर्क हो गया। इसकी मिसाल ये फरमान नबी है, मन सल्ला युराई फ़क़द अशरक, जिसने दिखावे की नमाज़ पढ़ी उसने शिर्क किया। यानी वो बात जो छुपी हुई होती है, जो पता नहीं चलती हमें, तो वो उस पे असल में हमने उसको समझने की हमने कोशिश करनी कि वो कौन सा शिर्क है जो ख़फ़ी तौर पे आता है, खामोशी से आता है और हमें उसका पता भी नहीं चलता। और जैसे इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने नमाज जो है ना दिखावे की पढ़ ली वो भी शिर्क है।
اب دیکھیں دکھاوے کی نماز سے کیا مراد ہے، یہ اس میں تجزیہ کریں، اگر ہم غور و فکر کریں، اپنے نمازوں کا محاسبہ کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اگر 10 سیکنڈ کا عام روٹین میں ہم تنہائی میں اگر نماز پڑھ رہے ہیں تو 10 سیکنڈ کا سجدہ کرتے ہیں، اور جب ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی ہمیں دیکھ رہا ہے یا ہمیں جج کر رہا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں، 5 منٹ 10 سیکنڈ کے بجائے ہم 5 سیکنڈ اور بڑھا دیتے ہیں، 15 سیکنڈ کا سجدہ کر لیتے ہیں۔ تو اس میں جو 10 سیکنڈ کا سجدہ ہوا وہ تو اللہ کے لیے ہوا، جو 5 سیکنڈ کا سجدہ ہم نے دکھاوے کے لیے کیا وہ اس شخص کے لیے تھا جو ہمیں دیکھ رہا تھا، تو یہ شرک ہو گیا۔ یعنی ہم عبادت کرتے ہیں، عام روٹین میں ہماری عبادت کا سٹائل طریقہ کار اور ہوتا ہے، لیکن جب ہمیں کوئی دیکھ رہا ہوتا ہے یا واچ کر رہا ہوتا ہے تو ہمارے عبادت کا طریقہ اور ہو جاتا ہے۔ بس اسی سے اندازہ لگا لیں، تو اسی کو ہم شرک خفی کہتے ہیں، یہی شرک خفی کہلاتا ہے، چھپا ہوا، یعنی انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا اور وہ شرک اس سے ہو جاتا ہے۔ اس شرک کے علاوہ ایک اور قسم ہے جس میں عقیدے کا شرک ہے، عمل کا شرک بھی آ جاتا ہے۔ مثلا اگر ہم نفس کا کہنا مانتے ہیں، یعنی اللہ کے حکم کو پس سے پش ڈال کر نفس کی خواہش کو مقدم رکھتے ہیں، اور یہ عمل کا شرک کہلائے گا۔ یعنی فرض کریں ہمیں کوئی چیز پسند ہے، ہم وہ کرنا چاہتے ہیں، ہمارا دل چاہ رہا ہے ہم وہ کام کریں، لیکن اس میں ہمیں فوراً یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ اس میں اللہ کا کیا حکم ہے۔ اگر اللہ کا حکم ہے اس کام کو نہ کرنے کا، لیکن ہم ہم چاہتے ہیں بس کہ ہمارا دل چاہ رہا ہے، اس سے ہمارا دل خوش ہوتا ہے، ہم وہ کام کریں گے، تو یہ عمل کا شرک ہو جائے گا، کیونکہ ہم نے اللہ کو راضی کرنا ہے، خود کو راضی نہیں کرنا۔ ہم نے یہ کوشش کرنی ہے کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے۔ ہم اپنے آپ کو خوش کرنے، دل کو خوش کرنے کے لیے ہم اگر ایسے کام کر لیتے ہیں جو اللہ کے نافرمانی کے زمرے میں آتے ہیں تو یہ سیدھا سیدھا شرک خفی میں آ جائے گا۔ تو اس سے بچنا چاہیے۔ جب بھی کوئی دل چاہے کسی بات کو تو اپنے آپ پہ پہلے غور کرنا چاہیے، ٹھہر کے سوچنا چاہیے کہ ہاں یہاں پہ میرے نبی کا کیا فرمان ہے، میرے اللہ کا کیا فرمان ہے، اور ایز اے مسلم میں نے اس معاملے کو کیسے لے کے چلنا ہے، تو اس کو اس وقت ضرور دیکھنا ہے۔ ایک حدیث مبارکہ میں ہے، تعیسہ عبد الدنیا و عبد الدرہم، ہلاک ہو جائے درہم و دینار کا بندہ۔ اب دیکھیں یہاں پہ اس کا ہم سمجھ لیتے ہیں، یہاں لفظ عبد لائے گیا، اس سے عبادت بنتا ہے۔ یعنی اگر انسان دولت کا پجاری ہے تو اس کا کوئی بھی نام ہو، لیکن دراصل وہ عبد الدینار ہے، عبد الدرہم ہے، یعنی نفس پرستی اور دولت پرستی شرک میں آ جاتی ہے۔ تو دیکھنا چاہیے نفس پرستی میں یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو ہی خوش کرنے کے لیے، اپنے نفس کو خوش کرنے کے لیے ہی سارے کام کرتے رہیں۔ ہم کپڑے پہن رہے تو اللہ کے لیے، اپنے نفس کے لیے پہن رہے ہیں، ہم کھانا کھا رہے ہیں تو ہمارا دل یہ چاہ رہا ہے ہم نے کھانا ہے، ہم نے بڑے بڑے مکانوں گھروں میں رہنا ہے تو ہمارا دل چاہ رہا ہے۔ بھئی ضرورت ہے تو اس میں اللہ تعالیٰ نے منع نہیں فرمایا کہ ضرورت کے لیے ہمیں اپنے کپڑے بھی ہونا چاہیے، مال و دولت بھی ہونا چاہیے، رہائش بھی ہونی چاہیے، لیکن دل کو خوش کرنے کے لیے ایک گھر ہے اس کو مزید سجاتے جائیں سجاتے جائیں سجاتے جائیں، اور اتنا سامان بھر لیں گھر میں لا کے کہ بس ٹھیک ہے جی میرا دل چاہ رہا تھا میں یہ فانوس لے آئی، میرا دل چاہ رہا تھا میں یہ پردے لے آئی، حالانکہ پردے پہلے بھی لگے ہوئے تھے۔ ہاں پردے اگر گھر میں لگانے ہیں تو اس نیت سے لگائیں کہ روشنی کمروں میں آتی ہے تو اس سے بچ سکیں، یا مکھی مچھر سے بچ سکیں، ٹھیک ہے نا، اس کا کوئی جواز ہونا چاہیے۔ یہ نہیں بس دل چاہ رہا تھا میں نے سجانا ہے گھر کو، بھئی سجانے سے پہلے یہ تو سوچ لیں کہ اللہ کا حکم کیا ہے۔ اگر ہم نہیں سوچیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے نفس کے بندے بنے ہوئے ہیں، اپنے نفس پرستی کر رہے ہیں، ٹھیک ہو کیا۔ دولت بقدر ضرورت انسان کو مل جاتی ہے، اس کا گزر اوقات اچھا چل رہا ہے، رزق کے حلال سے گھر چل رہا ہے، تو شکر پڑھنا چاہیے اللہ تعالیٰ کا، لیکن نہیں اور کمانا ہے، اس کے لیے انفیئر مینز یوز کرنے ہیں، ایسے معاملات کو دیکھنا ہے جو اللہ نے منع فرمایا ہے کہ کمانے کے حرام راستے نہیں اختیار کرنے، ہم وہ اختیار کر لیتے ہیں، تو کیا ہو گیا، تو ہم اس میں شرک میں مبتلا ہو گئے۔ دولت پرستی بھی اس طرح سے جو ناجائز ہوتی ہے، وہ بھی ضرورت سے زائد کے کمانے کے چکر میں اپنا قیمتی وقت برباد ضائع کر دینا، اپنی صحت برباد کر دینا، اور پھر ہم وہ اچھے اور پروڈکٹیو کام نہ کر سکیں، تو یہ تمام باتیں بھی شرک میں آ جاتی ہیں۔ پھر ایک ہوتی ہے شرک فی المعرفہ، یعنی اللہ کی پہچان میں شرک۔ شرک فی طلب ہوتی ہے، یعنی ہر انسان کی زندگی کا تجزیہ کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ وہ کسی مقصود اور مطلوب کو معین کر کے دوڑ دھوپ میں لگا ہوا ہے، اور توحید کا جبکہ تقاضا یہ ہے کہ مطلوب و مقصود کے درجے میں سوائے اللہ تعالیٰ کے اور کوئی نہ ہو۔ اگر مقصود و مطلوب ہونے کے اعتبار سے کوئی اور اللہ کے برابر ہو گیا تو یہی شرک ہے۔ ایک ہوتا ہے شرک فی الذات، یہ نمبر 7 ہے شرک جو میں آپ کو بتا رہی ہوں، اس کی جو اقسام ہے۔
یعنی اللہ تعالیٰ کی ہستی اللہ کی ذات میں ہے، اور کسی اور کو اس کا ساجی اور ہم پلہ بنا لینا، اور یہ بدترین اور یہاں ترین اور گناہوں ترین شرک ہے، جس پر اللہ کا غضب بھڑکتا ہے اور جو بہت زیادہ ہوتا ہے۔ نمبر 8، شرک فی الصفات، کہ اللہ تعالیٰ کی صفات میں کسی کو اس کے برابر کر دینا، یا مثل بنا دینا، یا ساجی قرار دینا۔ نمبر 9، شرک فی الحقوق، یعنی اللہ تعالیٰ کے حقوق میں اس کے ساتھ شریک کرنا، یعنی حقوق کے معاملے میں اس کا ساجی بنا دینا، اس کے برابر کر دینا۔ اللہ کے تمام حقوق جمع ہو جاتے ہیں ایک لفظ عبادت میں، یعنی انسانوں کو پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے اپنی بندگی یعنی عبادت کے لیے، اور لفظ عبادت میں اللہ تعالیٰ کے سارے حقوق آ گئے، اس کو شرک فی العبادت بھی کہتے ہیں۔ تو یعنی عبادت کے زمرے میں ہمیں اللہ تعالیٰ سے کی ہی عبادت کرنی ہے، اسی سے ہی مانگنا ہے، یہ تمام آ جاتی ہیں۔ اب یہ دیکھ لیتے ہیں کہ محبت اور پرستش میں فرق کیا ہے۔ محبت اور چیز ہے اور پرستش اور چیز ہے۔ محبت میں بھی شرک ہوتا ہے، ٹھیک ہے، پرستش میں بھی، جیسے وطن کی محبت اور چیز ہے، وطن پرستی اور چیز ہے۔ وطن سے محبت اپنی جگہ ایک مطلوب اور قابل قدر جذبہ ہے، جیسے وطن سے محبت نہ ہو وہ بڑا بغیرت ہے اس کے اصلاح میں، علم اصلاح میں۔ جیسے والدین سے محبت نہ ہو وہ شخص بڑا بے اہمیت ہے، یعنی بہت بری بات ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اور اپنے قبیلے اور اپنی قوم سے محبت نہ ہو تو ایسا شخص بغیرت اور بے اہمیت ہے۔ اور اگر یہ سب محبتیں اللہ کی محبت کے تابع رہیں، اللہ کی محبت ان سب سے اوپر رہے، تو یہ توحید فی المحبت ہے۔ اس کے برعکس ان میں سے ایک محبت بھی اللہ کی محبت سے بالاتر ہو جائے تو یہ برابر ہو جائے، تو وہ شرک فی المحبت ہے۔ پرستش میں شرک دیکھ لیتے ہیں یہ کیا ہوتا ہے۔ اس طرح محبت سے بڑھ کر پرستش ہے، مثلا شخصیت پرستی، یہ بھی کوئی کم درجے کا شرک نہیں ہے۔ اگر کسی شخص کی محبت اور عقیدت آپ کو اندھا کر دے، بہرا کر دے، اور اس کی ہر بات آپ کے لیے سند ہو، اس کی رضا جوئی ہو، آپ کے پیش نظر رہے، تو یہ شخصیت پرستی ہے، اور یقیناً یہ شرک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا، حبک الشیء یعمی و یؤسم، تیرا کسی شے سے محبت کرنا تجھے اندھا اور بہرا بنا دیتا ہے، اور یہی محبت آج شخصیت پرستی کی شکل میں دنیا میں رائج ہے۔ انسان کے اندر جب تک کوئی آرزو نہ ہو، کوئی نصب العین نہ ہو، جننے کا مزہ ہی کیا ہے، پھر تو وہ انسان نہیں بلکہ حیوان ہے۔ اس کی زندگی محض سانسوں میں ڈھالی ہوئی زندگی ہے۔ لیکن نصب العین صرف ایک ہی درست ہے، وہ اللہ کی محبت کا نصب العین ہے۔ جب کوئی اور نصب العین اس جگہ پر آ کر منطبق ہو جاتا ہے، یعنی مل جاتا ہے، تو یہی شرک ہو جاتا ہے۔ اگر ہم کسی کو کہتے ہیں کہ پانی پلا دے، تو یہ بھی ایک قسم کی مدد طلب کرنا ہے۔ ظاہری اسباب اور طبعی قوانین کے اندر کسی سے کچھ مانگنا اور مدد طلب کرنے کے بارے میں 3 باتیں جان لینا ضروری ہے۔ پہلی بات یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین کی ہے کہ حتی الامکان کسی سے مدد نہ مانگو، بلکہ اپنے کام خود کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج مبارک تو یہ تھا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی سے کوڑا یہ زمین پر گر جاتا، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوار ہوتے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی اور سے نہ کہنے کے بجائے، اونٹنی پہ کو بٹھاتے، اتر کر خود ہی کوڑا اٹھا لیتے، یعنی وہ ڈنڈا، وہ چھانٹا جس سے اونٹ کو مارتے ہیں، تاکہ اسباب ظاہری کے اندر کوئی مشابہت پیدا نہ ہو۔ بہرحال اسباب ظاہری کے تحت کسی سے کوئی تعاون طلب کرنا، کسی سے مدد چاہنا، اگرچہ یہ بھی ایک طرح کی دعا و پکار ہے، مگر اس میں شرک کا پہلو نہیں ہے، بلکہ یہ اپنے اپنے مزاج سے متعلق ہے۔ البتہ اگر کسی شخص کے بارے میں یہ بات دل میں بیٹھ جائے کہ یہ شخص میرا کام کر سکتا ہے، اور اس وجہ سے اس کے سامنے گریزاری بھی ہو رہی ہے، تو یہ ایک درجے میں شرک خفی بن جائے گا۔ لیکن اگر یہ عقیدہ ہو کہ شخص اتنی ہی مدد کر سکتا ہے جتنا کہ اللہ تعالیٰ چاہے، یعنی بھروسہ صرف اور صرف اللہ کے ذات پر ہو، نہ کہ ظاہری اسباب پر ہو۔ اچھا، اس میں ایک اور بات یہ بھی ہم سمجھ لیتے ہیں، جیسے فرض کریں اگر ہم نے کوئی ایسی کھانا کھا لیا، ٹھیک ہو گیا، تو اس میں ہم کہتے ہیں جی ہمارا پیٹ میں درد ہو گیا، ہم نے دال کھائی تھی، پیٹ میں درد ہو گیا، تو یہ بھی شرک کے زمرے میں آ جاتی ہے، کیونکہ دال صرف آپ نے نہیں کھائی ہوتی، 10 بندوں اوروں نے بھی کھائی ہوتی، ان کے تو پیٹ میں درد ہوا نہیں ہوتا، تو یہ درد اللہ کرتا ہے، تو یہ دال کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ ہمارے پیٹ میں درد کر سکے، بلکہ یہ اللہ کی طرف سے ہو رہا ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے سوچنا کہ فلاں چیز کی وجہ سے مجھے تکلیف ہو گئی، تو یہ بھی غلط ہے، یہ بھی نہیں سوچنا چاہیے، یہ بھی شرک کے زمرے میں آ جاتی ہے۔ اسی طرح سے ایک چھوٹی سی اور مثال جو علماء دیتے ہیں وہ بہت زبردست ہے، یعنی جیسے ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ جیسے ہم نے کسی کو کوئی کام بتایا، ٹھیک ہو گیا، اس کی بہت سادہ مثال سے میں یہ بتانے لگی ہوں، اس کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں۔ جیسے ہم نے کسی کو کوئی کام بتایا، ٹھیک ہو گیا، ہم نے کہا جی فلاں کسی بندی کو ہم نے کہا ہمارا فلاں کام کر دو، تو آپ نے تھوڑا ویٹ کیا، انتظار کیا کہ وہ کام کر لے۔ اگر اس نے 2 دن گزر گئے، 3 دن گزر گئے، جبکہ آپ کو وہ کام جلدی کرنا تھا، اس بندی نے وہ کام نہیں کیا، یا بندے نے وہ کام نہیں کیا، تو آپ پھر اس کو دوسری دفعہ ریمائنڈر دے سکتے ہیں کہ جی میں نے آپ کو فلاں کام کہا تھا، وہ آپ نے میرا کام نہیں کیا۔
तो दूसरी दफ़ा रिमाइंडर देने के बाद तीसरी दफ़ा कहने की गुंजाइश नहीं होती। जब हम तीसरी दफ़ा उसको काम का कहते हैं, इसका मतलब हमने शिर्क किया, क्योंकि हम ये समझने लग गए हैं कि हमारा काम शायद इसी बंदे या बंदी ने करना है, तो ये शिर्क के ज़मरे में आ जाता है। तो इस चीज़ के लिए बहुत तवज्जो देनी चाहिए। एक काम के पीछे नहीं पड़ जानी चाहिए, किसी बंदे के पीछे नहीं पड़ जाना चाहिए कि नहीं बस तुम ही ये काम करो, तो अनजाने में हम असल में शिर्क कर रहे होते हैं। तो सामने वाले को कह दें जी मैं एक दफ़ा आपको काम बता रही हूँ, दूसरी दफ़ा रिमाइंडर दूंगी, तीसरी दफ़ा बिल्कुल नहीं कहूँगी। बिल्कुल ये आप कह सकती हैं, कह दें कि तीसरी दफ़ा मैं आपको नहीं कहूँगी, क्योंकि ये फिर गुनाह के ज़मरे में आ जाता है। तो ये तमाम हमने देखना है, अपने आप पे गौर करना है, मुहासबा करना है कि कहीं हम शिर्क तो नहीं कर रहे। तो शिर्क की जो अक़साम में से कोई किस्म तो ऐसी नहीं जो हमसे सरजद हो रही है, तो इससे हमें बचने की बहुत सख्त ज़रूरत है। एक दफ़ा फिर मैं इसका जायज़ा मुख्तसर बता देती हूँ, इसका स्केच बता देती हूँ। देखिए, शिर्क की दो अक़साम है, शिर्क जली और शिर्क ख़फ़ी। शिर्क जली तो वाज़ेह है कि सीधा सीधा बुत परस्ती को शिर्क जली कहते हैं, ठीक हो गया। शिर्क ख़फ़ी का ज़्यादा प्रॉब्लम है, इसका फ़िक्र भी ज़्यादा है और इसमें सोच भी ज़्यादा रखनी है हमने और सीखना भी है कि ये कैसे है। इसमें नंबर 1 क़िदे का शिर्क आ जाता है, नंबर 2 शिर्क परस्तिश आ जाती है, नंबर 3 हो गया अमल का शिर्क, और नंबर 4 हो गया इसमें अल्लाह की मार्फत में शिर्क, नंबर 5 मतलूब का शिर्क, ठीक है। 6 हो गया शिर्क फिल ज़ात, 7 हो गया शिर्क फिल सफ़ात, और 8 हो गया शिर्क फिल हकूक़, और 9 हो गया शिर्क फिल इबादत, और 10 हो गया मोहब्बत में शिर्क। इन तमाम की मैंने वजाहत कर दी है। इसको मज़ीद समझने की कोशिश करें, अपने आप को शिर्क से बचाने की कोशिश करें। शिर्क बहुत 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 बड़ा गुनाह है, जिसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमा दिया है क़यामत के दिन अल्लाह ताला सारे गुनाहों को माफ़ फरमा देगा, अगर चाहेगा, अगर उसकी मर्ज़ी होगी तो वो हमारे सारे गुनाह माफ़ कर देगा। लेकिन शिर्क को अल्लाह ने वाज़े फरमा दिया कि मैं शिर्क माफ़ नहीं करूँगा, किसी सूरत चाहे इंसान कितना ही इबादत गुजार क्यों ना हो। तो हमें इसकी तरफ तवज्जो देनी और देखना है कि कहीं हम शिर्क ख़फ़ी में तो मुब्तला नहीं है। अल्लाह ताला हम सबको हर किस्म के शिर्क से महफूज रखे और हमें अपना मुहासबा करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हमें पक्का सच्चा मुसलमान बनाए। अल्लाह हमसे वो तमाम काम ले ले जो वो चाहता है। अल्लाह ताला हमें शिर्क, हर किस्म के शिर्क से महफूज रखे, हर किस्म की बुराई से अल्लाह हमें महफूज रखे। अल्लाह ताला हम सबको सेहत, तंदुरुस्ती और ईमान की सलामती अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हमसे सारे वो काम करवा ले जो वो चाहता है, और हर गैर ज़रूरी काम से अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे। अल्लाह ताला हमें इल्म सीखने और सिखाने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अल्लाह हमें पक्का सच्चा मुसलमान बनाए। अल्लाह ताला हमें मरने से पहले मरने की तैयारी की तौफ़ीक और सआदत नसीब फ़रमा दे। अल्लाह ताला से हम इल्तिजा और गुजारिश करते हैं, हमारे घरों में जो बीमारियां हैं, तकलीफ़ें हैं, परेशानियाँ, अल्लाह ताला उन सब को दूर फरमाए। और कुल मुस्लिमीन, मुस्लिमात, मोमिनीन, मोमिनात, जानने वाले, अनजाने, दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार, जहाँ जहाँ परेशान हाल हैं, अल्लाह ताला सब की परेशानियों को दूर फरमाए। अल्लाह ताला दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार, हमसाओं सब की खैर रखे, और हर एक की अल्लाह ताला दिली मुरादें पूरी करे, और हर एक को अल्लाह ताला सच्चा पक्का मुसलमान बनाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। हमारा पढ़ना, पढ़ाना, सीखना, सिखाना अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। पढ़ने पढ़ाने में अगर कोई कमी कोताही गलती होगी, अल्लाह ताला उससे दरगुजर फरमाए और हमें माफ़ फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।